الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آج کی تراویح میں 19واں جز پڑھا گیا، جو سورة الفرقان کے آخری نصف، سورة الشعراء مکمل اور سورة النمل کے ابتدائی نصف حصے پر مشتمل ہے. بہت سارے مضامین ان آیتوں میں، ان سورتوں میں اور اس پارے میں پائے جاتے ہیں. درس کے لیے میں نے سورة الفرقان کی آیت کا انتخاب کیا ہے. سورة الفرقان کے آخری رکوع میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مخصوص بندوں کا تذکرہ فرمایا ہے، جو اس کے چہیتے بندے ہیں، اس کے پیارے بندے ہیں، اس کے نزدیک مقبول بندے ہیں. وہ بندے جنہیں اللہ کی محبت حاصل ہے اور جو اللہ سے سچی محبت کرتے ہیں، ان کو اللہ نے عباد الرحمن کا ٹائٹل دیا، عباد الرحمن، رحمان کے بندے. اور عباد الرحمن کا لقب دے کر، عباد الرحمن کا ٹائٹل انہیں دے کر، اللہ نے ان کی کئی صفات کا تذکرہ کیا ہے. وہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے، وہ ناحق کسی کو قتل نہیں کرتے، وہ بدکاری نہیں کرتے، اس طرح کی بہت ساری صفات کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا. درس میں میں نے عباد الرحمن کی جو صفات اللہ نے بیان کی ہیں، اس میں سے خاص پہلو کو لیا ہے. عباد الرحمن کی جو صفات اللہ نے بیان کی ہیں، اس میں سے ایک دعا بھی ہے، دو دعائیں ہیں کہ اللہ کے بندے، رحمان کے بندے جو دعائیں کرتے ہیں، اس میں دو دعائیں خاص طور پر قرآن نقل کرتا ہے. پہلی دعا اللہ نے کہا، وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا إِنَّهَا سَاءَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا. کہ رحمان کے بندے اللہ سے یہ مانگتے ہیں، یہ دعا کرتے ہیں، یہ التجا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ ہم سے جہنم کے عذاب کو پھیر دے، جہنم کے عذاب سے ہمیں بچا لے. ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما، یقینا اس کا عذاب چمٹ جانے والا ہے. انها ساءت مستقرا ومقاما، اور جہنم بہت بری جائے قیام اور بہت برا ٹھکانہ ہے. تو رحمان کے بندوں کی ایک دعا اللہ یہ نقل کرتا ہے کہ وہ ہمیشہ سے جہنم سے پناہ مانگتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جہنم سے ڈر ان کے دل میں ہمیشہ رہتا ہے، ہمیشہ. وہ شخص مومن ہو نہیں سکتا جس کے تصور میں، جس کے خیالات میں جہنم ہی نہ ہو، جنت اور جہنم ہی نہ ہو، وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا. ہمارے سامنے زندگی کی ہر سانس، ہر لمحہ، ہر منٹ جنت و جہنم کا یہ جو آخری اور ابدی انجام ہے، وہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے. یہ دونوں میں سے ایک، اور اسی کے لیے زندگی ہے. اور جہنم، اللہ اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جبریل امین سے پوچھتے ہیں کہ جبریل کیا بات ہے، میں نے میکائیل کو کبھی ہستے ہوئے نہیں دیکھا ہے. فرشتے، میکائیل علیہ السلام، جیسے جبریل علیہ السلام فرشتوں کے سردار ہیں، فرشتوں میں جبریل علیہ السلام کے بعد جو دوسرا نام آتا ہے فرشتوں میں مقام، درجے اور مرتبے کے اعتبار سے، وہ میکائیل علیہ السلام ہے. پیارے نبی نے پوچھا کہ جبریل کیا بات ہے، میں نے میکائیل کو کبھی ہستے ہوئے نہیں دیکھا. تو پیارے نبی، جبریل نے کیا جواب دیا جانتے ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے پیارے نبی سے کہا،
ما ضحك ميكائيل منذ خلقت النار، کہ جس دن سے جہنم اللہ نے بنائی ہے اس دن سے میکائیل ہسنا بھول گئے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ جہنم فرشتوں کے لئے نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود جہنم کا نظارہ کر کے، جہنم کو دیکھ کر میکائیل علیہ السلام جیسا فرشتہ پوری زندگی کے لئے وہ ہسنا بھول گئے، اور مجھ جیسے غافل انسان اس زندگی میں مست رہتے ہیں، قہقہے لگاتے ہیں. ہاں، لا حول ولا قوة الا باللہ. بھائیو یاد رکھو، اس انجام کو کبھی بھلانا نہیں، فراموش کرنا نہیں. جہنم کو یاد رکھو. کب یاد رکھو؟ جب ہم سے نمازیں چھوٹتی ہیں جہنم یاد رہنی چاہیے، جب ہم دوسروں پہ ظلم کرتے ہیں جہنم یاد رہنی چاہیے، جب ہم دوسروں کا حق مارتے ہیں جہنم یاد رہنی چاہیے، جب ہم میراث میں اپنے بھائی بہنوں کو صحیح پورا حصہ نہیں دیتے جہنم یاد رہنی چاہیے، جب ہم اپنے بڑوں کے ساتھ بے ادبی کرتے ہیں جہنم یاد رہنی چاہیے، جب ہم اپنے چھوٹوں کو ستاتے ہیں جہنم یاد رہنی چاہیے. اللہ کہتا ہے کہ رحمان کے بندے ہمیشہ جہنم سے ڈرتے رہتے ہیں، اور یہی ڈر انہیں ہمیشہ یہ دعا کرنے پہ آمادہ کرتا ہے کہ پروردگارہ عذاب جہنم سے ہمیں بچا لینا، اور عذاب جہنم کو ہم سے پھیر دینا. دعا کے لیے جب بھی ہمارے ہاتھ اٹھے جہنم سے پناہ مانگنا نہیں بھولنا چاہیے. ہماری کوئی دعا جہنم سے پناہ مانگے بغیر نہیں ہونی چاہیے. دعا میں سب سے زیادہ جو چیز مانگنی ہے جنت الفردوس کا سوال اور نار جہنم سے پناہ، دعا میں سب سے زیادہ یہ چیز مانگنی چاہیے. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. ایک دعا اللہ نے عباد الرحمن کی یہ ذکر کی، یہ نقل کی ہے. ایک اور دعا اللہ نے عباد الرحمن کی ذکر کی ہے، رحمان کے بندوں کی، اور عباد الرحمن کی صفات کا اختتام اس دعا پہ ہوا ہے. اللہ فرماتا ہے والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین امام. بڑی پیاری دعا کہ رحمان کے بندے وہ ہیں جو اللہ سے یہ بھی مانگتے ہیں اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. اے اللہ، ہمیں ہماری بیویوں سے، ہمارے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما. وجعلنا للمتقین اماما، اور اے اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. بہت پیاری دعا ہے. رحمان کے بندے اللہ سے یہ سوال کرتے ہیں، ہمارے بیوی بچوں کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. آنکھوں کی ٹھنڈک یہ کب ہوگا؟ یہ آنکھوں کی ٹھنڈک کب ملے گی؟ جب شوہر کو بیوی سے سکون ملے گھر میں، اور بیوی کو شوہر سے سکون ملے گھر میں، والدین کو اولاد سے سکون ملے گھر میں، اولاد کو والدین سے سکون ملے گھر میں. فیملی ممبرز ایسے ہوں ہر کوئی دوسرے کو دیکھ کے خوش ہوتا ہو، شوہر بیوی کو دیکھے خوشیاں ملتی ہو، بیوی شوہر کو دیکھے خوش ہوتی ہو، والدین اولاد کو دیکھے خوش ہوتے ہوں، اولاد والدین کو دیکھے خوش ہوتے ہوں. یہ ماحول جب گھر میں رہتا ہے تو ایسے فیملی ممبرز ایک دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان ہوتے ہیں. گھر کے باہر کے ہزار ٹینشن ہو، بزنس کی لائف کی ہزار ٹینشن ہو، مارکیٹ کے ہزار ٹینشن ہو، انسان کو اگر گھر میں سکون میسر ہے وہ دنیا کے ہزار ٹینشنوں کا آسانی سے مقابلہ کر لیتا ہے، آسانی سے. لیکن اگر یہ گھر کے اندر سکون نہ ہو،
گھر کے اندر سکون نہ ہو اگر تو باہر اسے لاکھ عزتیں مل رہی ہو باہر کا سکون جھوٹا سکون ہے سکون کا اصل گہوارہ گھر ہے گھر میں سکون ملنا چاہیے تو اس لئے کہا رحمان کے بندے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ربنا حب لنا من ازواجنا وزریاتنا قررت آئین اے اللہ ہمیں ہماری بیویوں ہمارے بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما وجعلنا للمتقین اماما اور اے اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے کیا مطلب ہمارے سارے فیملی ممبرز کو متقی بنا دے اور ہم گھر کے سرپرست ہونے کی حیثیت سے متقیوں کے امام ہم ہوں اللہ اللہ بیوی متقی ہو بچے متقی ہو شوہر متقی ہو والدین متقی ہو اولاد متقی ہو اس سے زیادہ خوش نصیب گھرانہ اور کون سا ہے اور اس سے بڑی دولت اس دنیا میں کس کو ملی ہے اور کیا ملی ہے وجعلنا للمتقین اماما دیکھو میں گھر کا سرپرست ہوتے ہوئے میں اچھا بن گیا میں متقی بن گیا بیوی کی فکر نہیں بچوں کی غلط ہے یا بیوی بہت سارے گھرانوں میں عورت دیندار ہوتی ہے بیوی دیندار ہوتی ہے نہ شوہر دیندار نہ بچے دیندار یہ بہت سارے گھروں کا ماحول ہے سمجھ رہے ہیں الگ الگ تصویر کہیں شوہر دیندار تو بیوی دیندار نہیں کہیں بیوی دیندار تو شوہر دیندار نہیں کہیں ماں باپ دیندار نہیں مگر بچے دیندار ہیں فیملی ایسی ہونا سب دیندار رہنا شوہر بھی بیوی بھی ان کے بچے بھی تو یہ مومن فیملی کا تذکرہ ہے اور یاد رکھو یہ جو ماحول ہے کہ آنکھوں کی ٹھنڈک بنا ہم میں سے ہر ایک ہو اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے یہ کب ہوگا جانتے ہیں اس کی پہلی بنیاد جب رشتے ہوتے ہیں شادی کی بات چلتی ہے لڑکے کے لیے لڑکی ڈھونڈی جاتی ہے اور لڑکی کے لیے لڑکا ڈھونڈا جاتا ہے یہاں اگر آپ دین اور اخلاق کو دیکھ کر رشتوں کا سلیکشن کرتے ہیں تب آپ کو یہ دولت ملے گی آپ کو نہ دین آپ نے نہ دین دیکھا آپ نے نہ اخلاق دیکھا بس چہرے دیکھے بس دل آ گیا چہرے پر دولت دیکھی بس بنگلہ دیکھا بس خاندان دیکھا بس نہ دین دیکھا نہ اخلاق معلوم کیے صورتیں دیکھ کے جو رشتے ہوتے ہیں سیرتوں کو نظر انداز کر کے وہ رشتے زیادہ دن نبھتے نہیں ہیں دیکھو شادیوں کا انجام کیا ہو رہا ہے آج ارے بڑی شان سے شادیاں ہوتی ہیں بڑی شان سے اللہ اللہ کروڑوں کا خرچ شادی کا پورا حساب لگایا جائے یہ لاکھوں کی نہیں کروڑوں کی شادی اور کتنے دن نبھا رشتہ 6 مہینے مشکل سے سال مشکل سے 2 سال مشکل سے تو یاد رکھو آپ بیوی گھر کا ماحول ایسا ہو کہ ہر ایک دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے تو رشتہ کرتے ہوئے چاہے لڑکے کا سلیکشن ہو یا لڑکی کا سلیکشن ہو آپ جو دیکھنا ہے دیکھ لو شریعت آپ کو روکتی نہیں مال دیکھنا ہے دیکھو چہرہ دیکھنا ہے دیکھو شریعت روکتی نہیں ہاں شریعت جو شرط رکھتی ہے تمہاری اپنے جو مطالبات ہیں وہ دیکھ لو لیکن ساتھ میں یہ دیکھو یہ شرط تمہارے اپنے معیار کے ساتھ ساتھ دین اور اخلاق ہے کہ یہ دیکھنا مت بھولو دین اور اخلاق کے ساتھ مال ہے بہت اچھی بات ہے دین اور اخلاق کے ساتھ حسن و جمال خوبصورتی ہے بہت اچھی بات ہے دین اور اخلاق کے ساتھ اچھا خاندان ہے بہت اچھی بات ہے دین اور اخلاق کو نظر انداز نہیں کرنا دین اور اخلاق کو شادی کے وقت نظر انداز کر گے آپ فیوچر میں سکون کے خواب نہیں دیکھ سکتے وہ جھوٹے خواب ہوں گے تو یہ پہلی بات اور دوسری بات گھر جو آنکھوں کی ٹھنڈک کی بات کہی گئی ہے والدین بچپن ہی سے تربیتی نقطہ نظر کے حامل ہوں والدین ماں باپ بچپن ہی سے ماں باپ مربیانہ نقطہ نظر کے حامل ہو بچوں کی تربیت کی فکر رکھتے ہوں یہ 2 چیزیں ہوں گی نا گھر جنت نظیر بنے گا اگر ماں باپ کو تربیت کی کوئی فکر نہیں ہے بچہ گانا گا رہا ہے اٹھا کے دے رہا اور وہ گانا بھی گا ڈانس کر رہا ہے بہت اچھی ڈانس کر رہا ہے وہ ڈانس بھی کر ایسے اگر ماں باپ ہیں ایسی اولاد آگے چل کے بہت رولائے گی
بہت رلائے گی آپ کو اور آپ کے خاندان کی عزت کو بستان میں سڑکوں پہ نیلام کرے گی جس عزت کو آپ کے آبا و اجداد نے ایک صدی میں کمایا تھا اور اس کے ذمہ دار ہم ہوں گے میں ہوں گا باپ ہونے کی حیثیت سے میری بیوی ہوگی ماں ہونے کی حیثیت سے ہم ہی تھے جو بچپن میں ان کو جب ناشتے تھے تو حوصلہ افزائی کرتے تھے گانتے تھے تو حوصلہ افزائی کرتے تھے تربیت کا نقطہ نظر ضروری ہے تو دیکھو یہ بڑی پیاری دعائیں ہیں عباد الرحمن کے کئی صفات میں اللہ یہ دو دعائیں خاص طور پر ذکر کرتا ہے کہ رحمان کے بندے یہ دو دعائیں اللہ سے کرتے ہیں ہم سب کو یہ دونوں دعائیں یاد رہنی چاہیے اور اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ایسی مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین